سب سے پہلے ہم غم میں شریک ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے آگے بھی۔ کل ہمارے یہاں جو کنسرنڈ ایم ایل اے ہیں جناب تنویر صادق صاحب نے، انہوں نے کل ہمیں انسٹرکشن کیا، کیونکہ ہم یہاں کام کرتے ہیں کشمیر ویلفیئر ٹرسٹ، تو انہوں نے کہا کہ آپ یہاں پر ان کی طرف بھی دھیان دیجیے۔ گورنمنٹ نے اس وقت ساری ایڈمنسٹریشن یہاں پر تھی، تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں پرسنلی، یہاں پر ڈی سی صاحب آئے ایڈمنسٹریشن کی طرف سے، اور دوسرا یہاں پر جو ہمارے یہاں ایڈوائزر تو آنریبل چیف منسٹر ہے، وہ خود آئے تھے ناصر صاحب ابھی، اور ان کے ساتھ فوڈ منسٹر بھی آئے تھے، تو انہوں نے یہاں پر ایک پلان بنایا، پلان کے تحت ان کو ریہیبلیٹیٹ کریں گے۔ آج ہم نے اپنی طرف سے ان کو بلینکٹس دی، فوڈ پیکٹس دی، یہ تقریباً 27 فیملیاں ہیں، تو ان کو 27 فیملیاں ہیں، تو ان کو آج ہم نے ایمرجنسی فوڈ کٹس اور کیا نام بلینکٹس دی، اور پھر اب سرکار ان کے ساتھ اچھی طرح ان کو ریہیبلیٹیٹ کرے گا، مجھے امید ہے، کیونکہ ساری ایڈمنسٹریشن یہاں پر ہے، میں ان کا شکر گزار ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں کے جو ایم ایل اے صاحب ہیں وہ پورا اس میں توجہ دے رہے ہیں، کل بھی آئے تھے اور آج بھی وہ یہاں پر آئے، اور میں ان کا بھی شکر گزار ہوں۔ کو آگ لگتی ہے وہی جانتا ہے، ان کو تو ضروری، ان کو تو دینا ہے، جتنے بھی این جی اوز ہیں میں ان کو ریکویسٹ کرتا ہوں وہ یہاں آئے وزٹ کرے اور پرسنلی دیکھے، سارا تو گورنمنٹ پہ نہیں چھوڑنا ہے، جب تک نہیں اس میں یہاں کے این جی اوز، یہاں کے بیت المال اس میں انوالو ہو جائیں گے، ان بیچاروں کو کیا ہوگا، سارا ختم ہو گیا ان کا، اب اس کی طرف ہمیں سب کو دھیان دینا ہے۔ تو یہاں پر ہم مکان بناتے ہیں، ہم نے اس وقت بھی ایک دو مکان ہمارے چل رہے ہیں، تو ہم چاہوں گا، میں ریکویسٹ کروں گا سرکار کو کہ کنکریٹ ہاؤسز ان کے بن جائے، حالانکہ ان کے آلریڈی بیچاروں کے دیکھ لیجیے کتنے یہاں مکان تباہ ہو گئے، آگ میں جل گئے، تو اب ان کی طرف ہمیں پورا دھیان دینا ہے۔